والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، وقال تعالى: وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. صدق الله العظيم. سامعین و ناظرین، دین بھلائی ہے، اس طویل سلسلے میں ہم نے ایک نئے عنوان کا اضافہ کیا ہے، مسائل خلافیہ بین اہل الاسلام و اہل الالحاد، کہ وہ مسائل جو اہل اسلام اور اہل الالحاد کے مابین مختلف ہیں. ان میں سے سب سے پہلے ہم نے حیات عیسیٰ علیہ السلام کو اختیار کیا. تو اس موضوع پہ پہلا حلقہ، اس کا عنوان تھا من ہوا عیسیٰ علیہ السلام، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کا تعارف، کہ وہ کون سے عیسیٰ ہیں جو ابن مریم ہیں، جن کی ولادت بھی خرق عادت ہوئی، الی آخر القصہ. مگر آج کا عنوان ہمارا یہ ہے، امور خوارق العادہ فی شخصیت عیسیٰ علیہ السلام، کہ بہت سے امور ہیں جو سب کے سب خرق عادت ہیں، عادت کے خلاف ہیں، جنہیں ہم معجزات سے تعبیر کرتے ہیں. کیونکہ خرق عادت وہ امر ہوتا ہے جو عام انسان کے اختیار میں نہیں ہوتا، بلکہ حق تعالی شانہو اپنے کسی مکرم بندے کی تکریم و تعظیم اور تصدیق اور اس کی عظمت کے لیے اس کے ہاتھوں پہ ظاہر کرتے ہیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت میں ان کے آغاز سے ان کی زمینی زندگی تک، یعنی زمینی زندگی سے مراد ان کے توفی رفع اور آسمانوں پر جانے سے پہلے پہلے کے تک جو امور خرق عادت ہیں، ان کا حمل نفخ روح اللہ سے ہوا. فتمثل لها بشرا سویا، کہ اللہ کا ایک رسول ایک کامل بشر کی شکل میں آیا اور اس نے مریم کو کہا کہ اے مریم، میں آیا ہوں لیاہب لکی غلاما زکیا، کہ تجھے ایک پاک باز بچہ عطا کروں. اب آپ دیکھیں، فنفخنا فیہا، تو نفخ فرشتے سے، ملک کے نفخ سے ان کا حمل ہوا. پھر اس حمل میں اور وضع میں بھی کوئی مدت نہیں جو عام انسانوں کے لیے ہوتی ہے. تو حمل اور وضع حمل، یہ دونوں خرق عادت. پھر اللہ تبارک و تعالی نے جب مریم نے کہا کہ انا یکون لی، کہ کیسے بچہ ہوگا، تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فرشتے کی زبانی، کذالک، اسی طرح ہوگا. اللہ پاک فرماتے ہیں لِنَجْعَلَهُ لِلنَّاسِ آیَةً، کہ اس کی ولادت کو بھی اللہ آیت بنائے، نشانی بنائے. پھر ام مریم بھی شریک ہوئیں بہت سے خرق عادت امور میں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ جب بچے کی ولادت ہو گئی تو فرمانے لگیں کہ اب میں قوم سے کیا کہوں گی، تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جب تم اما ترین من البشر احدا فقولی انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، کہ کوئی انسان ملے تو اس کو کہنا میں نے اللہ کے لیے روزے کی نظر مان رکھی ہے، میں آج کسی انسان سے بات نہیں کروں گی. تو اب اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی طرف وہ اشارہ فرمایا انہوں نے، لیکن ساتھ ہی اللہ نے فرمایا
وهزي إليك بجذع النخلة. خجور کا تنا خشک اس کو ہلاؤ. بے موسم اللہ تعالیٰ نے تر و تازہ خجوریں انہیں عطا کی. تو یہ سب امور خلق عادت ہیں. فَقُلِي وَشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنَا. کھانے پینے کا انتظام ہو گیا اور بچہ ان کا آنکھوں کی ٹھنڈک بن گیا. پھر اس کے بعد جب انہوں نے بچے کی طرف اشارہ کیا تو اب ان کا تکلم کلام کرنا مہد میں اور پھر بالتفصیل بات کرنا, اس تفصیل سے عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بات فرمائی کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور اپنی عبودیت کو, تاکہ لوگ انہیں الہ نہ مانیں نہ ابن اللہ کہیں. فرمایا انی عبد اللہ. اب دیکھیں بعد میں ہونے والے شبہات کا بھی رد فرما دیا. پھر یہ بھی کہا کہ آتانی الکتاب والحکمہ وجعلنی نبیا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عجیب شان ہے کہ اللہ نے ماں اور بیٹے دونوں کو, دونوں کے بارے میں فرمایا وجعلنا ابن مریم و امہ آیا, کہ ان دونوں کو ہم نے ایک نشانی بنا دیا. تو اب یہ تمام امور وہ ہیں جو حضرت عیسیٰ کی زندگی میں خرق عادت ہیں. پھر آگے چلتے جائیں, قرآن کہتا ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا یا عیسیٰ اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک, کہ یاد کرو میری نعمت کو آپ پر اور آپ کی والدہ پر. اب دیکھیں کون سی نعمتیں, وہ کون سے امور ہیں جن کی طرف قرآن اشارہ فرما رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے امور خوارق عادت ان پر ظاہر فرمائے کہ واقعی وہ خصوصیات عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی تھیں. اور فرمایا اذ ایدتک بروح القدس, تائید کی روح القدس سے. تکلم الناس فی المہد وکہلا, اس کا ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں. مہد میں بات کرنا اور کہل میں بات کرنا, جب وہ اتریں گے اس عمر کے ہوں گے کہ اس عمر کا انسان کوئی بات نہیں کرتا. اور تخلق من الطین کہیئت الطیر, مٹی سے پرندوں کی خلقت فرماتے. فتکون طیرم باذن اللہ, اللہ کے حکم سے وہ پرندے بنتے اڑتے. فتطیر اڑتے. اس کے بعد عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ فرمایا اللہ نے کہ وہ خبر دیتے تھے بما یاکلون, جو لوگ وہ کھاتے تھے اور جو ان کے گھروں میں ذخیرہ ہوتا تھا اس کی بھی خبر دیتے. تو ایسے ہی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم میں رہے اور اللہ ان کے ہاتھوں پہ بہت سے خوارق عادت امور ظاہر کر دیتے, جسے قرآن و سنت نے بالتفصیل بیان کیا ہے. ہماری غرض صرف اس حلقے میں یہ ہے کہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جس عیسیٰ ابن مریم کی حیات خرق عادت ہے, اس کی حیات میں, اس کی سیرت میں یہ تمام امور اللہ کے قرآن میں ثبت ہیں اور یہ سب کے سب خوارق عادت ہیں. تو اس دنیا کے اندر انہوں نے زندگی گزاری, لوگوں کو دعوت دی. اب لوگوں نے جو منکر تھے ان کا بھی ذکر کیا اور ان کی تدابیر کا بھی ذکر فرمایا. وَمَكَرُوا, اب انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا کہ یہ جادوگر ہے, یعنی معجزات کو بجائے تصدیق کا ذریعہ بناتے الٹا ان کو جادوگر کا لقب دے دیا. اور جادوگر کی سزا یہ ہے کہ اسے قتل کیا جائے ان کی شریعت میں. تو اب جب اس امر پہ وہ سارے کے سارے اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے اپنے اسباب اور تدابیر محکم طور پر اختیار کر لیں, اب آپ دیکھیں کہ پھر خرق عادت اللہ کیسے ان کی حفاظت فرماتے ہیں. تو ان کی زمینی زندگی جتنے سال کی بھی تھی,
ساری کی ساری پر تھی ان خوارق عادت امور سے. اب اللہ فرماتے ہیں وما کرو, اب انہوں نے مکر کیا. کیسے؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام جس مکان میں تھے احاطوا بدارہ, احاطہ کر لیا اس کا. اب آپ دیکھیں اللہ کیا کرتے ہیں. وما کر اللہ, اللہ نے دیکھو کیسی عجیب تدبیر اختیار کی. واللہ خیر الماکرین, اور اللہ بہترین تدبیر کرنے والوں میں سے. اب آپ یہاں پہ غور فرمائیں کہ زمینی زندگی عیسیٰ علیہ السلام کی جتنے سال بھی تھے وہ ختم ہو رہی ہے, اب اللہ ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں. یا عیسیٰ, اب اللہ خطاب فرما رہے ہیں مخصوص اپنے بندے اور مخاطب عیسیٰ سے, انی متوفیق, کہ میں اب تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں, متوفیق, تمہاری توفیق کروں گا. ورافعک الی, تمہیں اپنی طرف اٹھاؤں گا. ومطہرک من الذین کفروا, اور کافروں سے تیری تطہیر کرنے والا ہوں. اب لفظ توفی, اس پہ بھی مفصل ہم مستقل طور پر گفتگو کریں گے, لیکن اس حلقے میں ہماری غرض یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عیسیٰ کے ان اعداء اور منکرین اور منکرین نبوت جنہوں نے ان کی جان لینا چاہی, اس کا مقابلے میں اللہ نے ان کی توفی فرمائی. اب یہ مسئلہ سمجھ لیں اتنا کہ عیسیٰ کی توفی عیسیٰ کو مارنے والوں کے خلاف اللہ کی تدبیر ہے, اور اگر اس کا معنی بھی مارنا ہو تو پھر گویا عیسیٰ نے اپنے نبی کی, اللہ نے اپنے نبی کی مدد نہیں کی, نبی کے منکرین کی مدد, معاذ اللہ. اس لیے سمجھنا چاہیے قرآن کے اس بیان کو, اس کے سب کو, سیاق کو, اور لفظ توفی کو اتنا سمجھ لیں کہ اس کا معنی اماتہ یا مارنا نہیں لغت میں, وضعاً حقیقتاً, اور نہ ہی مجازن بھی. اب ایک لفظ حقیقی طور پہ ایک معنی پر دلالت کرتا ہے, جیسے آدمی کہتا ہے جی فلاں تو شیر ہے. اب شیر کا لفظ اس آدمی کے لیے نہیں ہے, ہاں اس کی بہادری کے لیے اس کو کہہ دیا. اب کوئی آدمی کہے کہ ہم نے اس کی جا کے دیکھنے ہیں کہاں اس کے بال ہیں, کہاں اس کے ناخن ہیں, کہاں پنجے ہیں, اور کس طرح وہ دھاڑتا ہے, ایسے بات نہیں, یہ مجازی چیز ہے. جب کوئی لفظ مجازی طور پر آئے تو اس میں حقیقی طور پر توجہ بھی نہیں کو کرتا, مگر توفی کا لفظ نہ حقیقی طور پر موت کے لیے ہے نہ مجازی طور پہ, اس کا حقیقی اور لغوی معنی ہے پورے طور لے لینا. اب جب دشمنوں نے عیسیٰ کے مکان کا احاطہ کر لیا تو اب اللہ کی تدبیر دیکھیں, فشبہ لہم, اب کس طرح اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ساتھ معاملہ کیا کہ ان سے ایک شخص کو تشبیہ دے دی گئی, اس جیسا بنا دیا گیا, پھر انہوں نے جو کرنا تھا اس کے ساتھ کر دیا. اور عیسیٰ کے بارے میں اللہ نے فرمایا بل رفعہ اللہ الیہ, پھر یہ بھی فرمایا وما قتلوہ یقینا, یہ بھی فرمایا وما قتلوہ, نہ انہوں نے قتل کیا, وما صلبوہ, نہ سولی دی, اور پھر فرمایا وما قتلوہ یقینا, یہ امر یقینی ہے کہ وہ قتل نہیں کر سکے, بل رفعہ اللہ, بلکہ اللہ نے رفع کیا, رفع فرمایا ان کا. اب توفی کا یہاں معنی یہ ہے کہ اللہ نے پورے طور پہ عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے قبضے میں لے لیا, کما یلیق بشانہ, جیسے اللہ کی شان کے لائق ہے, اور روح اور جسد کے ساتھ ان کو رفعہ اللہ علیہ اپنی طرف اٹھا لیا. اب اس پہ مفسرین کے اقوال کیا ہیں, اس پہ مستقل ہم ایک مجلس اپنی کریں گے. ابھی ہم صرف سمجھانا یہ چاہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے حمل سے ان کے وضع, پھر ان کی بچپن, پھر ان کی جوانی, پھر ان کی قوم کے ساتھ سیرت جتنے ماہ و سال تھی, وہ سب کی سب خوارق عادت امور سے بھری پڑی تھی. جب انہوں نے آخر کر دی کہ نبی کے معجزات کو جھٹلا دیا,
اور منکرین عیسیٰ نے ان کے قتل کا فیصلہ فرما لیا تو اس حالت میں توفی ان کی ہوئی. اب آپ خود عقل سے سوچیں کہ وہ توفی جو دشمنوں سے بچانے کی خاطر اللہ کی تدبیر ہو وہ مارنا ہے یا ان کی حفاظت کرنا ہے. سادہ سی بات ہے. تو اللہ نے ایسی حفاظت فرمائی کہ اس جیسی حفاظت نہ اس سے پہلے کسی کو ہوئی نہ بعد میں تا قیامت ہوگی. تو توفی عیسیٰ ان کا خاصہ ہے. تو اب یہ آخری عمل ہے جو اللہ نے عیسیٰ کے ساتھ اس زمینی زندگی میں ان کے ساتھ کیا. تو یہ امور کو میں نے اس لیے بیان کیا ہے, پورے طور پر تو نہیں لیکن اجمالی طور پہ, کہ ہم جب عیسیٰ علیہ السلام کی حیات پہ گفتگو کریں تو بطور تمہید ان امور کو ہمیں سمجھانا چاہیے. اور یہ امور اتنے یقینی ہیں کہ ان کو بیان کرنے والا قرآن حکیم ہے اور کلام اللہ ہے. یہ سب کی سب چیزیں قرآن حکیم میں وارد ہیں, جس کی کوئی خبر بھی کوئی انسان نہیں جھٹلا سکتا. تو یہ ہمارے آج کی مجلس کا خلاصہ ہے. اور ابھی ہم کہتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.